وعلیکم گیس، کی حال چال؟ ٹھیک ٹھاک ہو تو جناب؟ اج ہے ماشاءاللہ جمعہ دا دین تے اساں کم تو کر کے چھٹی تے ٹائم تھی کہ بالکل ہکدا تو ہن انشاءاللہ چھٹی کر کے انشاءاللہ میں کہ جمعہ نماز پڑھوں کام دی تھی کہ ساڈی اینڈ بالکل دوار سوار لگ گئی ہے تاں اتو موسم ہی دیکھنو بو ہی کالے کالے بادل چھائے ہوئے نے، ٹھیک ہے؟ تاں ہن جمعہ تو بعد ویکھاں کہ ساڈا موسم اگر بہتر ہویا تو ان شاء اللہ کام تے آسوں، اگر بارش شروع ہوگی تو پھر ان شاء اللہ چھٹی کر کے رکھوں، تو باقی اللہ کرے خیر تا کام یہ سکے تو پہلے دوار دی نا تو پور سکے تو پہتا کے جڑا مسالہ مسالہ باہر نکلا ہوئے نا صفائی سوئی تھی ویسے اللہ خیر کرے ان شاء اللہ تھے لیٹ گئے آج تھا کیونکہ دو بار رانے پانا سا انشاءاللہ زور لا کے سا کہ دو بار سارے لگ جل لینا تے وات جلسوں پر انشاءاللہ ٹائم ہی نہ دے کے تے جمعہ نماز انشاءاللہ پڑھیں دیئے ایک واج کے 45 منٹ جماعت کھڑی تھی ہے ویندی تے ایک وجہ ہے 45 منٹ پہنے انشاءاللہ وانج کے بعد دھا کے کپڑے چینج کر کے جمعہ نماز سن سور ویسوں انشاءاللہ مسجد پہنچوں سے جمعہ ٹائم باقی اللہ خیر کرے تا آج جڑا موسم ہے نا جہاں پر ٹھنڈی شک ہوا چلتی پی ہے تو وہ موسم خراب ہے، اس ٹائم نا موسم بہت زیادہ خراب ہے تو اللہ خیر کرے تو باقی صورت حال ہے اسلام آباد کا موسم اس ٹائم دیکھ کے ماشاء اللہ بڑا خوشگوار موسم ہوا پیا ہے۔ اے برش پکڑو جناب، اے برش برش پکڑے استاد جی، اے پکڑو جی برش، یہ پاؤ گٹو چ جی کیا ویو ہے، ہر پاسوں بادل ہی بادل چھائے ہوئے نے، ہر پاس کام بھی کام ہو رہے نے، اس پاس جڑا موسم نا بہت زیادہ خراب ہے اس پاس والا موسم، ٹھیک ہے؟ تو ای پاس بھی موسم زیادہ خراب ہے، محسوس ہو رہا ہے بارش جی میں آتی پی ہوئے کہ پھیلا سا کو سو اجاستا کیونکہ ٹائم بالکل نازک ہے۔ اوکے اللہ سونے دے حوالے، ہم اب جا رہے ہیں جمعے کے لیے اور نہا دھو کے کپڑے چینج کر لیے ہیں تو ٹائم صرف اور صرف ہے نا 10 منٹ بچے ہوئے ہیں تو انشاءاللہ میں 10 منٹ میں پہنچ جاؤں گا۔ تو موسم آپ دیکھ سکتے ہیں ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے، بالکل ہلکی ہلکی، تو موسم جو ہے نا آج ماشاءاللہ بہت ہی پیارا اور بہت تیز ہوا چل رہی ہے، آج بہت زیادہ تیز ہوا چل رہی ہے۔ تو اس ٹائم میں نا مارکیٹ میں آ گیا ہوں، یہ مارکیٹ ہے تو مارکیٹ میں پہنچ چکا ہوں، تو بس مارکیٹ کے آگے ہی ماشاءاللہ مسجد ہے، بس اللہ خیر کرے پہنچ گیا ہوں مسجد میں نا۔ یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے نا یہ گول مسجد ہے، یہ مشہور ہے گول مسجد، تو اس مسجد میں ہم نے یہ جو ہے نا گول مسجد ہے اس میں میں نے جمعہ نماز پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ بھی جائیں ماشاء اللہ جمعہ نماز پڑھیں اور اپنے ملک کے لیے دعا مانگیں، اللہ تعالیٰ اپنے ملک کو دن چکنا تک کی نصیب فرمائے۔ فی الحال مستری خادم دیو کو اجازت، اللہ سونے کے حوالے میں نے پڑھ لی ہے تو اب جا رہا ہوں